امام زین العابدین مسجد نبوی سے نکلے، ایک آدمی نے گالیاں دینی شروع کر دی۔ حضرت پہلے تیز چلتے تھے، جب وہ گالیاں دینے لگا تو آہستہ ہو گئے۔ وہ دیتا رہا، جب آپ کا گھر آ گیا تو آپ فرمانے لگے، بھائی میرا مکان آ گیا ہے، کوئی بات اور کرنی ہو تو کر لے، میرے بچوں نے سن لیا تو تجھ سے ناراض ہوں گے۔ اور پھر وہ شخص کہتا، جب یہ لفظ کہے نا تو مجھ پہ سکتہ طاری ہو گیا، یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ حضرت نے کہا، کوئی بات کرنی ہو تو کر لے، میرا مکان آ گیا ہے۔ وہ کہتا، میں اس بات پہ بھی سکتے میں تھا۔ تھوڑی دیر گزری تو فرمانے لگے، بھائی ابھی تو نے میرے وہ عیب بیان کی ہے جن کا تجھے پتا تھا، میرے اندر تو اور بڑیاں کوتاہیاں پائی جاتی، تجھے کیا پتا، میرے تو بڑے عیب چھپے ہوئے ہیں۔ وہ شخص کہتا ہے، مجھ پر دوسرا بم گرا، پاک محبوب کا پاک نواسا، پاک فاطمہ کے پاک پوتے اندر گئے۔ کہنے لگے، ٹھہر جا، جانا نہ، رک میں آیا۔ کہتے اندر گئے، ایک بوتل سرکے کی لائے، ایک بوتل شہد کی لائے،